بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ٹو آل مائی اسٹوڈنٹس. ہاؤ آر یو آل؟ آئی ہوپ یو آل آر فائن اینڈ ویل. کلاس ٹو، سبجیکٹ سائنس، ٹاپک ہیٹ اینڈ لائٹ، پیج نمبر 82، اینڈ ٹوڈے دا ڈیٹ از 25th of January 2021. پیج نمبر 82 آپ نے اپنی بک کا اوپن کرنا ہے، جو کہ ہمارا ٹاپک ہے آج کا ہیٹ اینڈ لائٹ. ٹھیک ہے، اس کی ریڈنگ ہم نے ہاف کی تھی پیج نمبر 81 کی، آج ہم پیج نمبر 82 کی ریڈنگ کریں گے. سٹارٹ کرتے ہیں. اینی تھنگ دیٹ گلوز، ہر وہ چیز جو گلو کرتی ہے، چمکتی ہے، پروڈیوس لائٹ، لائٹ کو بناتی ہے، لائٹ کو پیدا کرتی ہے. دا سن از آلسو مین سورس آف لائٹ، سورج جو ہے وہ بھی ایک اہم ذریعہ ہے لائٹ کا، روشنی کا. ود آؤٹ دا سن، سن کے بغیر، دا ارتھ ول بیکم اے ڈارک پلینٹ، جو ہماری زمین ہے وہ ایک اندھیرے والا پلینٹ بن جائے گی، سیارہ بن جائے گی. ٹھیک ہے. ایٹ نائٹ ایز دا ارتھ چینجز اٹس پوزیشن، رات کے وقت جب زمین اپنی پوزیشن کو چینج کرتی ہے. دا سن ڈز ناٹ اپیئر ان سم پارٹس آف دا ورلڈ، سورج کچھ دنیا کے علاقوں میں، کچھ حصوں میں نہیں نظر آتا. سو وی ہیو ڈارکنیس ایٹ نائٹ، اس لیے ہمارے پاس رات کے وقت اندھیرا ہو جاتا ہے. فائر، آگ، فائر پروڈیوسز ہیٹ، فائر یعنی آگ جو ہے وہ ہیٹ کو پروڈیوس کرتی ہے، بناتی ہے. مٹیریلز دیٹ برن ٹو گیو ہیٹ اینڈ پاور، وہ مٹیریلز جو جلتے ہیں ہمیں ہیٹ دینے کے لیے اور پاور دینے کے لیے، ان کو کیا کہتے ہیں؟ آر کالڈ فیولس، ان کو فیولس کہہ دیتے ہیں. وڈ، کول، آئل، پیٹرول اینڈ گیس آر فیولس. وڈ، کول، آئل اور پیٹرول گیس کیا ہیں؟ یہ فیولس ہیں، ان کو ہم فیولس کہتے ہیں نا. یہ دیکھیں، ایک وڈ جو ہے وہ برن کر رہی ہے تو اسے کیا پیدا ہو رہی ہے؟ اسے فائر پیدا ہو رہی ہے، آگ اور پیدا ہو رہی ہے نا. نیکسٹ ہے فائر پروڈیوسز لائٹ، فائر یعنی جو آگ ہے وہ لائٹ کو پیدا کر دیتی ہے، روشنی پیدا کرتی ہے. یہ دیکھیں، کینڈل چل رہی ہے، آئل لیمپ چل رہا ہے، گیس فلیم چل رہا ہے. اس کے بعد ہے فرکشن، فرکشن از پروڈیوسڈ بائی ربنگ ٹو تھنگس ٹوگیدر، کوئی سی دو چیزوں کو رگڑنے سے آپس میں فرکشن پیدا ہوتی ہے، رب کرنے سے. رب کرنے کا مطلب ہوتا ہے رگڑنا. When you rub your hands vigorously together, they become warm. جب آپ اپنے ہاتھوں کو دونوں کو جوڑ کر مضبوطی کے ساتھ، طاقت کے ساتھ رکھیں گے تو وہ گرم ہو جائیں گے. وام گرم ہوتا ہے نا. When two stones or sticks are rubbed vigorously together, جب کوئی سے دو پتھر یا sticks کو رگڑا جائے گا پوری طاقت کے ساتھ، تو کیا ہوگا؟ They produce fire, تو وہ آگ پیدا کریں گے. Fire gives out ہیٹ اینڈ لائٹ، فائر جو یعنی آگ جو ہے وہ ہمیں ہیٹ اور لائٹ دیتی ہے. ٹھیک ہے. نیکسٹ، آپ کے پیج نمبر 82 کے اوپر ہی تین بلینکس دی گئی ہیں جن کو ہم نے سالو کرنا ہے. فلنگ دا بلینکس. وین دا سن شائنز برائٹلی دا ڈے از ڈیش، کیا ہو جاتا ہے ڈے جب سورج بہت تیزی سے چمکتا ہے؟ ہاٹ، HOT، ہاٹ. اینی تھنگ دیٹ گلوز پروڈیوسز، ہر وہ چیز جو گلو کرتی ہے وہ کیا پروڈیوس کرتی ہے؟ لائٹ پروڈیوس کرتی ہے. ٹھیک ہے، روشنی بناتی ہے. ڈیش از اے فیول، وڈ از اے فیول، ہم نے پڑھا تھا نا، وڈ از فیول. نیکسٹ ہوم ورک، ڈو ریڈ پیج نمبر 82 پلس لرن بلینکس. پیج نمبر 82 کے اوپر ریڈنگ کرنی ہے آپ نے، ریڈ کرنی ہے، اور پلس پیج نمبر 82 کے اوپر بلینکس دی گئی ہیں، ان کو لرن کرنا ہے. تھینک یو، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. ٹیک کیئر، اللہ حافظ.